अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोगों का सपोर्ट करने का बहुत शुक्रिया। आज की वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। लड़की जानू, कल मेरा बर्थडे है, क्या दोगे? लड़का, मेरी जान को क्या चाहिए? लड़की, मुझे तो इस बार रिंग चाहिए। लड़का, ठीक है, मैं तुम्हें रिंग ही दूंगा, रिसीव मत करना, बैलेंस बहुत कम है। शादीशुदा खवातीनें चाहे पूरा घंटा ही अपनी माँ से फोन पर बात कर लें, लेकिन आखिर में एक बात जरूर कहती हैं, ठीक है अम्मी, फ्री होकर बात करती हूँ। और उनकी माँ सोचती है, पता नहीं बेटी को कितना काम करना पड़ता है, बेचारी तो मिठ भी चैन से बात नहीं कर सकती। एक बार जहाज डूब रहा था। अंग्रेज, यहाँ से जमीन कितनी दूर है? सरदार जी, 1 किलोमीटर। अंग्रेज ने समंदर में जंप लगाकर पूछा, किस तरफ? सरदार, तलेनू तलेनू। थानेदार, वे बीवी तो तेरी पड़ोस की गायब हुई है और रिपोर्ट तू लिखवाने आया है, क्यों, क्या चक्कर है तेरा उसके साथ? सरदार, जनाब चक्कर वक्कर नहीं, पड़ोसी की खुशी नहीं देखी जा रही थी मुझसे, 3 दिन हो गए रोज पार्टी पर पार्टी दिए जा रहा है साला। एक मौलवी साहब ने चरसी को मस्जिद में वजू करते देखा तो पूछा, ओए चरसी, तू यहाँ? चरसी जट से बोला, मिर्ची तो तुझे तब लगेगी जब मुझे जन्नत में देखोगे। पिछली रात तो कंवारेपन की हद ही हो गई। बच्चे ख्वाब में आए और कहने लगे, अब्बा कोई लब्बी के नहीं लब्बी। एक लड़की सुबह के वक्त हकीम के पास गई और बोली, रात को हथियार खड़ा करने वाली दवाई आपने मेरे शौहर को दी थी? हकीम बड़े फखर से बोला, जी मैंने दी थी। लड़की बोली, फिर मशीन भी अपनी बीवी की दे देते। एक बस हादसे का शिकार हो गई। बस में सवार लड़की की टांग टूट गई। लड़की रो रही थी और कह रही थी, हाय मेरी टांग टूट गई है। सरदार ने लड़की को रोता देखा तो कहा, कंट्रोल योर सेल्फ प्लीज, सामने इस बंदे को देखो, वो मर गया है लेकिन फिर भी चुपचाप लेटा हुआ है। एक तो तुम लड़कियों में सब्र ही नहीं। एक लड़का और लड़की इंटरनेट पर चैटिंग कर रहे थे। लड़की, एक बात पूछूं? लड़का, हाँ जरूर पूछो। लड़की, हम लड़कियां ना होती तो तुम लड़के कहाँ जाते? लड़का, अल्लाह दी कसम डायरेक्ट जन्नत विच। एक पठान के भाई की टांग टूट गई। डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने कहा, इस पर प्लास्टर लगाना पड़ेगा, सामान लेकर आओ। दूसरा उठा, रेत और बिजली लेकर आया। एक आदमी की बीवी की हालत इंतहाई नाजुक थी और वो आईसीयू में थी। डॉक्टर, हम आपकी बीवी को बचाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम गारंटी नहीं दे सकते क्योंकि आपकी बीवी कोमा में है। शौहर रोते हुए बोला, डॉक्टर साहब प्लीज कुछ करें, मेरी बीवी अभी सिर्फ 30 साल की है, बच्चों को और मुझे इसकी बहुत जरूरत है। अचानक बीवी का हाथ हिला, धड़कन स्टार्ट हो गई और आहिस्ता आहिस्ता आवाज में बोली, डार्लिंग मैं अभी 28 साल की हूँ। लड़का, भास और लड़की एक जैसी होती है, एक आती है और एक चली जाती है। लड़की, लड़के और रिश्ते एक जैसे होते हैं, एक को बुलाओ तो 4 आ जाते हैं। एक मशहूर स्पिनर बॉलर की शादी हुई। शादी की पहली रात घूंघट उठाते ही उसने बीवी से सवाल किया, मुझसे पहले तुम्हारी जिंदगी में कोई और मर्द आया था क्या? इस पर बीवी ने शर्माते हुए जवाब दिया, स्पिनर के हाथ में भी नई बाल आती है क्या? एक फकीर की लॉटरी निकल आई। दूसरे फकीर ने पूछा, तुम इतने पैसों का क्या करोगे? पहला फकीर बोला, एक बड़ी मस्जिद बनवाऊंगा और उसके बाहर मैं अकेला बैठकर भीख मांगा करूंगा।
پاکستانی وہ قوم ہے جو چارپائی پر گہری نیند میں سوئے ہوئے بندے کو جگا کر کہتے ہیں بیڈ پر ہو جائیں، یہاں نیند ٹھیک طرح سے نہیں آئے گی۔ ٹیچر اسٹوڈنٹ لڑکی سے: بتاؤ جو لوگ غلط کام کرتے ہیں وہ کہاں جاتے ہیں؟ لڑکی شرماتے ہوئے بولی: سر، شہری لوگ ہوٹل میں اور دیہات کے لوگ کماد یا جوار کے کھیت میں۔ ایک پٹھان صابن کھا رہا تھا، پاس سے گزرتے ہوئے آدمی نے پوچھا: خان صاحب، صابن کیوں کھا رہے ہو؟ پٹھان بولا: مسجد کا مولوی کہتا ہے کہ تمہارا دل بہت میلا ہے۔ لڑکی صحافی سے: مجھے فلم میں کام کرنے کا شوق ہے۔ صحافی: آپ کو کون سا رول پسند ہے؟ لڑکی: کریم رول۔ ڈاکٹر مریض کے معائنے کے بعد بولا: کوئی پرانی بیماری ہے جو اندر ہی اندر آپ کی صحت اور ذہنی سکون تباہ کر رہی ہے؟ مریض آہستہ بولے: بیری بیٹھی ہے۔ انسان 3 ہفتے کھانا کھائے بغیر اور 3 دن بغیر پانی پیے زندہ رہ سکتا ہے، لیکن 3 منٹ اگر انٹرنیٹ نہ چلے تو انسان کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ ایک نرس کا منگیتر حیرت سے: جان، کاش مجھے کوئی حادثہ پیش آتا تو میں تمہارے وارڈ میں ایڈمٹ ہوتا، تم میری خدمت کرتی اور میں جلدی ٹھیک ہو جاتا۔ نرس: جان، تمہیں میرے پاس کوئی حادثہ نہیں بلکہ معجزہ ہی لا سکتا، کیونکہ میری ڈیوٹی ڈیلیوری وارڈز میں ہے۔ عارف: تم آج کل کیا کر رہے ہو؟ شکیل: فرنیچر کا کام کر رہا ہوں۔ عارف: کام کیسا چل رہا ہے؟ شکیل: کچھ خاص نہیں، گھر کا فرنیچر بیچ کر کام چلا رہا ہوں۔ جج چور سے: تم 15ویں بار عدالت میں آئے ہو، اس لیے تم پر 50,000 روپے جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ چور ہاتھ باندھ کر بولا: حضور، باقاعدہ آنے والے گاہک کے ساتھ کچھ تو رعایت ہونی چاہیے۔ بیوی: جانو بتاؤ تم مجھ سے کتنا پیار کرتے ہو؟ خاوند: بہت زیادہ۔ بیوی: پھر بھی کتنا؟ خاوند: اتنا دل چاہ رہا ہے کہ تمہارے جیسے ہی ایک اور لے آؤں۔ بچہ: آنٹی آپ کے شوہر کنویں میں گر پڑے ہیں۔ عورت: کوئی بات نہیں، میں نے فلٹر لگوایا ہوا ہے۔ دولہا: میں شادی سے پہلے 20 لڑکیوں کے ساتھ چکر چلا چکا ہوں۔ دلہن: مجھے پتا تھا کہ جب ہمارے ستارے ملتے ہیں تو کرتوت تو ضرور ملیں گے۔ ایک لڑکی غریبوں میں کمبل بانٹ رہی تھی اور تبھی پپو وہاں سے گزرتا ہوا بولا: یہ کیا کر رہی ہو؟ لڑکی نے مسکراتے ہوئے جواب دیا: میں غریبوں میں پیار اور کمبل بانٹ رہی ہوں۔ پپو: بس پیار بانٹو، کمبل غریب خود لے آئیں گے۔ محلے میں اگر عورتوں کی لڑائی ہو جائے تو 2-3 عورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو پیچھے سے ہلکا ہلکا بیک گراؤنڈ میوزک دے رہی ہوتی ہیں۔ یہ تو اچھا ہوا کہ انگریزوں کے دور میں فیس بک نہیں تھا، ورنہ ہم جیسا کوئی بھی آزادی کے لیے میدان میں نہیں اترتا، بلکہ گھر بیٹھے FB پر لکھا کرتا کہ اس کو اتنا شیئر کرو کہ انگریز ہندوستان چھوڑ کر بھاگ جائیں۔ بینک میں سیکورٹی گارڈ کے لیے انٹرویو۔ مینیجر: کیا تمہیں انگلش آتی ہے؟ سیکورٹی گارڈ: کیا ڈاکو انگلینڈ سے آئیں گے؟ لڑکی والے لڑکے کو دیکھنے آئے تو کہنے لگے: منڈے نو رہن دو، سانو منڈے دا موبائل دکھاؤ پاسورڈ کھول کے۔ شدید گرمی میں میراثی کی شادی ہو گئی۔ میراثی کی بیوی شادی کی پہلی رات بے ہوش ہو گئی۔ دوستوں نے بے ہوش ہونے کی وجہ پوچھی۔ میراثی: میری بیوی نے کہا آج کچھ ایسا کرو جس سے میرے پسینے چھوٹ جائیں۔ میں اٹھا اور پنکھا بند کر کے سو گیا، بیچاری گرمی سے بے ہوش ہو گئی۔
کل میں بس میں بیٹھا، پاس کھڑے آدمی نے قومی ترانہ چلا دیا اور میں ادب سے کھڑا ہو گیا اور وہ میری سیٹ پر بیٹھ گیا۔ جب بھی کوئی لڑکی کہے کہ میرے بال کمر تک آتے ہیں تو ضروری نہیں کہ اس کے بال لمبے ہوں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ خود 4 فٹ کی ہو۔ رمضان میں جو کچھ بھی بنتا ہے لوگ مزے سے کھا لیتے ہیں۔ پاکستان بھی رمضان میں بنا تھا۔